MNA सैयद फैज़ुल हसन शाह ने गुजरात के नवाई गांव अमरा कलां की बरकत कॉलोनी और नज़द कब्रस्तान कॉलोनी में लाखों रुपए की लागत से बिजली शोबे का इफ्तिताह किया। इस मौका पर अमरा के लोगों ने MNA सैयद फैज़ुल हसन शाह का शानदार इस्तकबाल किया और पसमानदा इलाके को बिजली फराहमी करने पर शाह साहब का शुक्रिया अदा किया। रहमान रहीम बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीओ हिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। हर इब्तदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद। दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। नहायत ही वाजिबुल एहतराम, मेरे आज की इस महफ़िल की ज़ीनत MNA सैयद फैज़ुल हसन शाह साहब ऑफ कुल्लेवाल सईदा फ़ख्र सादात, बल्कि मैं ये नहीं कहूँगा कि फ़ख्र सादात बल्कि फ़ख्र हल्का 70 जो हमारा हल्का है उसके लिए बाइस फ़ख्र हैं। और मेरे हाज़रीनों सामीन ज़ी वक़ार अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो मैं दरवेश सिफ्त इंसान अपने मोहतरम कायद, अपने लीडर बेलोस के आदत दरवेश सिफ्त इंसान सैयद फैज़ुल हसन शाह साहब का इंतहाई ममनून व मशकूर हूँ कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से कुछ लम्हात हमारे लिए सर्फ किए। उसके बाद मोहतरम जनाब हाजी अब्दुल-सत्तार साहब का कि उन्होंने हमारी क़यादत और वोटर के दरमियान राब्ते का एक सिलसिला कायम किया जिस मकसद के लिए हम सब इकट्ठे हुए हैं। कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं है। मैं पहले थोड़ी देर बाद उधर जिस डेरे से उठ के आए हैं उधर बैठे हुए थे, एक बंदा कह रहा था कि 30 साल से अंधेरों में तारीकियों में डूबे हुए थे, मच्छर मारते रहते थे, मक्खियों से तंग थे, बिजली का फुकदान था। बड़े ममनून व मशकूर हैं हाजी अब्दुल-सत्तार साहब के और सैयद फैज़ुल हसन शाह साहब के कि जिनकी वजह से तारीकियों में जो हम डूबे हुए थे वहाँ आज रोशनी पहुँची है। मेरे भाइयों पीछे चले जाएं, लंबी चौड़ी सियासत का मुझे भी पता नहीं है, सिर्फ 2 अदवार का मैं जिक्र करता हूँ, एक नून लीग का और एक PP का। हमारे हलके के 2 लीडर थे। इससे जो पिछला टन्योर गुजरा वो चौधरी जाफर इकबाल का था, उससे जो पिछला गुजरा वो कमरजमान कायरे का था। दोनों अदवार में ये दोनों साहिबान ना कि सिर्फ MNA थे, ना कि सिर्फ कौमी लीडर थे हलके के, बल्कि उनके पास मुख्तलिफ वजारतें भी रही हैं। एक MNA सिर्फ होना वो अलग बात है, एक बंदा वजारत के ओहदे पे फाइज होता है उसके पास मज़ीद वसी इख्तियारात आते हैं। लेकिन ये जो अरसा गुजरा है, 2 अदवार गुजरे हैं, सारे मेरे ये बुज़ुर्ग मोहतरम बैठे हुए हैं, मैं तो इनके बच्चों के बराबर हूँ, मुझे तो इतना तजर्बा नहीं है, लेकिन मैंने जो कुछ देखा है पिछले 2 अदवार में, मैं लंबे चौड़े पूरे अपने यूनियन कौंसिल की बात नहीं करता, सिर्फ ये जो 2 अमरे हैं, अमरा हुर्द है, अमरा कलां है, मैं इन 2 अपने गाँव की बात करता हूँ कि इन 2 अदवार में क्या काम हुआ है हमारे इन दोनों देहातों में, क्या प्रोग्रेस रही है। सिर्फ यही पर्ची दे के अपने घर बैठ जाते हैं, आगे हमने बस एक बंदे को ही लीडर बनाया है, ऐसे नहीं है। वोट आपकी कौमी अमानत है, 1 लाख रुपए की अमानत किसी के पास रखते हैं, उसमें से किसी को 1000 रुपए की खयानत नहीं करने देते, तो जो आपकी कौमी अमानत है वो दे के आप कैसे सो जाते हैं। आपका हक बनता है, हाजी अब्दुल-सत्तार साहब के कहने पे आपने वोट दिया, आपका हक बनता है
حاجی صاحب کے دروازے پہ روزانہ جا کے دستک کریں، حاجی صاحب ہم نے آپ کے کہنے پہ قومی امانت دی ہے، ہمارے یہ مطالبات ہیں، ہمارے یہ مذاکرات ہیں، ہمارے یہ کام ہیں، ہمیں یہ کام چاہیے۔ تو الحمدللہ ثم الحمدللہ میں جیسے پچھلے 2 ادوار کو دیکھتا ہوں اور ابھی 2 سے 2.5 سال کا ٹینیور اس موجودہ حکومت کا پی ٹی آئی کا گزرا ہے، الحمدللہ یہ 2.5 سال کا مقابلہ میں پچھلے 10 سالہ ادوار سے کرتا ہوں، تو میں یہ 2.5 سال میں الحمدللہ اپنی قیادت پہ فخر کرتا ہوں کہ اللہ نے ہمیں فیض الحسن شاہ صاحب کی صورت میں ہمیں درویش انسان دیا ہے۔ اور یہ میں بات آپ بھائیوں کو کہہ دوں، فیض الحسن شاہ صاحب اس بات کے گواہ ہیں، امرا ہرد کی قیادت میں کرتا ہوں، مجھے پتہ ہے 10 لاکھ روپے کی فنڈنگ فیض الحسن شاہ صاحب کی وساطت سے جو گلیاں ہم چیئرمین تھے اپنی یونین کونسل کے، مجھے رونا آتا ہے اس بات پہ، کوئی کسی کی مخالفت نہیں ہے، مجھے رونا آتا ہے اس بات پہ، چیئرمین ہم تھے، قمر زمان قاہرہ کو ووٹ ہم نے دیے، چودھری جعفر اقبال کو ووٹ ہم نے دیے، یہ 2 سے 2.5 کلومیٹر کا ٹوٹا ہے ہمارے روڈ کا، کسی کا دل نہیں کرتا اس روڈ پہ گزرنے کے، تو یہ روڈ الحمدللہ جہاں 10 لاکھ کی گرانٹ میں نے اپنے قائدر محترم سے اپنے گاؤں میں لگوائی ہے، انشاءاللہ تعالی ایک دن آئے گا، یہ جو 2 سالہ پچھلے ادوار میں یتیموں کی طرح گزرا ہے ہمارے روڈ کے ساتھ جو حشر ہوا ہے، انشاءاللہ اس روڈ کا فیتہ بھی میں اپنے قائدر محترم سید فیض الحسن شاہ صاحب کے بدست سے کٹواؤں گا۔ میرے بھائیوں یہ آج ماشاءاللہ سب سے پہلے تو میں بھائی جان آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ کی ماشاءاللہ نئی رہائش بنی ہے، اور آج جس ہستی کا قدم پہلے پڑا ہے آپ کی رہائش پہ آل نبی اولاد علی ہیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی اس رہائش میں بھی برکت کرے گا، ٹھیک ہے نا۔ یہ باتیں بڑی معنی رکھتی ہیں، ہماری سوچ محدود ہے نا، ہماری سوچ نہیں ہے اتنی، تو میں خدا کو گواہ کر کے کہتا ہوں جتنا یہ نہیں ہے کہ یہ شاہ صاحب ایک ٹکٹ کے ایک پرچی کے محتاج ہیں، نہیں، ان کا پہلے بھی نام ہے، یہ کسی پارٹی کے بھی محتاج نہیں ہے، یہ کسی یونین کونسل کے بھی محتاج نہیں ہے، یہ یاروں کے یار ہیں، دوستوں کے دوست ہیں، دشمنوں کے دشمن ہیں۔ تو کون ہے آج بتائیں تو صحیح، آج آئے ہیں فیض الحسن شاہ صاحب ادھر، کسی کو باہر سے آنے والے کو ماشاءاللہ الحمدللہ ہمیں فخر ہوتا ہے، ہمارا لیڈر وہ ہے کہ جس نے یہ تمیز نہیں رکھی کہ میرا ووٹر ادھر بیٹھے میں خود ادھر بیٹھوں، نہیں، جھک کے ملیں گے آپ کو، دل سے احترام کرتے ہیں، پہچاننے والے ہیں، اپنے پرچی دینے والے کو ووٹر کو بھی پہچانتے ہیں۔ تو شاہ صاحب جہاں ساری باتیں ہو چکی ہیں الحمدللہ ہم آپ کی کارکردگی سے مطمئن ہیں، امرا کلاں والے بھی جہاں آپ نے امرا کلاں کا بھی دھیان رکھنا ہے، وہاں امرا ہرد بھی الحمدللہ آپ پی ٹی آئی کے ہوں، آپ کا انتخابی نشان گڑھا ہو، نور الحسن شاہ صاحب کا اللہ ان کے جنت میں درجات بلند کرے، اس وقت سے لے کے آپ کسی پارٹی کی قیادت میں الیکشن لڑیں یا آپ جس طرح، ہمیں کسی پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم نے دیکھنا ہے، سلوٹ کرنا ہے تو جسٹ فخر سادات سید فیض الحسن شاہ صاحب کو یا ان کی آل اولاد کو کرنا ہے، جب تک ہماری سانس میں سانس ہے ہم آپ کے تابع دار ہیں، اور الحمدللہ جہاں ہم پہلے بھی آپ سے کام لے رہے ہیں وہاں جب تک یہ نہیں کہ آپ قیادت میں ہیں، آپ ایم این اے ہیں اس لیے نہیں، آپ ایم این اے شپ کے محتاج نہیں ہیں، الیکشن کے بعد بھی ہم نے کوئی اور نیا دروازہ دیکھنا بھی نہیں، ان سے بڑھ کے حلقے میں اور کوئی دروازہ ہے بھی نہیں، لوگ پرچی کی سیاست کرتے ہیں لیکن نہیں، رشتے نبھانے ہیں تو جسٹ صرف اور صرف ان کو نبھانے آتے ہیں۔ میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ امرا کلاں کے ساتھ ساتھ امرا ہرد کا یہ جو ابھی جس روڈ سے گزر کے آپ آئے ہیں 2 سے 2.5-3 کلومیٹر کا یہ روڈ کا ٹوٹا بنتا ہے، انشاءاللہ آپ نے یہ بات بھی ذہن میں رکھنی ہے، میں گائے بگائے ہر ویکنڈ پہ آپ سے پہلے بھی ملاقات کرتا ہوں، آئندہ بھی کرتا رہوں گا، آپ جیسے ان کو اللہ نے مخلص ووٹر اور سپورٹر دیے ہیں، بحال الحمدللہ اللہ کا جتنا بھی ہم شکر ادا کریں کم ہے کہ حالقہ کائنات نے ہمیں سادات فیملی میں سید فیض الحسن شاہ کی صورت میں ہوں یا سید حبیب حیدر شاہ صاحب کی صورت میں ہوں یا سید وجاہت حسنین شاہ صاحب کی صورت میں ہوں، ہم نے ان کو سلوٹ ہی کرنا ہے،
हमने इनके ताबेदार, हम इंशाल्लाह आपके नौकर और ताबेदार हैं। जहां आपने पहले भी हमारे साथ इतना कोऑपरेट किया, फंडिंग की है, मज़ीद भी इंशाल्लाह आप पूरे हलके में से ये दो देहात हैं, आपने खसूसी निगाह करम रखनी है हम दोनों पे। इंशाल्लाह हम आपके जितनी देर हमारे सांसों में सांस है, इंशाल्लाह हम आपके ताबेदार रहेंगे। ख़त्म कर चुका हूँ जो था मेरा कलाम। ए हाज़रीन महफ़िल, सबको मेरा सलाम। कि साडे पानी का निकास कोई नहीं जी, कि ए बूहियां दे अगे खड्डे मारे ने, बाल्टियां लैके बच्चे बीवियां साड़ियां वो दाएं बाएं ना वो जनाब असी अपना टाइम पास पे करने आ। तो मेहरबानी जे साडा ये नाला किसी साइड ते बन जाए तो साडी राइश का फिर ही स्वाद है। भाई साहब, दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। गुजारिश है कि जब मैंने इलेक्शन लड़ा और कैंपेन शुरू की, मैं जिस इलाके में गया हूँ मैंने एक ही बात की सबके साथ। वो बात ये थी कि जो हुकूमत देगी उसे बराबरी की सतह पर तकसीम करूँगा। एक तो ये बात की थी। दूसरी बात ये की थी कि एक पैसे का एलिगेशन नहीं आएगा माजी की तरह, बिल्कुल बेलौस खिदमत करेंगे, बेलौस काम करेंगे। हम में और आप में कोई फ़र्क नहीं, हम एक जैसे इंसान हैं, सब एक जैसे हैं। तो जिसका किरदार आला होगा वो बाजी लेगा, जिसका किरदार आला होगा वही बाजी लेगा। अल्लाह के करीब वही होगा जो किरदार का मालिक होगा। इसके अलावा कोई फ़र्क नहीं है। हमारे किसी के साथ आने की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास किसी को साथ लेके आने की ज़रूरत नहीं। जो भी आता है वो डायरेक्ट आए, पहली बात तो ये। और जो हमसे हो सका वो करेंगे। हमारी ये कोशिश होगी, हम हुकूमत से कोशिश कर रहे हैं कि हमें फंडिंग ज़्यादा की जाए। लेकिन आपके सामने ये कोरोना का जो वक्त गुज़रा है, इसमें मेरा ख़्याल में पब्लिक के सारे कारोबार ठप थे, बंद थे। लोगों को भी नुकसान हुआ, हुकूमत पाकिस्तान को भी नुकसान हुआ। ये 10-11 महीने का जो वक्त है वो ज़ाया भी हुआ और इसमें पब्लिक और हुकूमत का भी नुकसान हुआ। इसमें हुकूमत ने ये कोरोना के ज़िमन में जो लोगों की मदद की, उसमें कुछ हेल्थ कार्ड लोगों को प्रोवाइड किए, कुछ अब आ रहा है वो दूसरा एहसास कार्ड भी आ रहा है, वो भी लोगों के लिए। इसमें कोई सिफारिश नहीं है किसी MP MNA की। हमारी गवर्नमेंट का जो मंशूर है, जो नज़रिया है, वो ये है कि हम अपने MP और MNA के थ्रू भी ये फंडिंग ना करें। ये पॉलिसी है गवर्नमेंट की। मैं ये समझता हूँ सबसे अच्छी पॉलिसी या प्रोग्राम ये है। इसके अलावा 12-12 हज़ार रुपये भी गवर्नमेंट ने दिए है, तो सैकड़ों अरब रुपए जो है ना हुकूमत पाकिस्तान ने तकसीम किए हैं। अब जो आने वाला वक्त है, ये बल्दियाती इलेक्शन जो हैं, इसमें जो विलेज काउंसिल्स बन रही हैं, ये एक बेहतरीन सिस्टम है। तहसील काउंसिल बन रही है, तमाम इदारों को ये तहसील काउंसिल के अंडर कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है तमाम लोगों की अप्रोच ईजी हो जाएगी, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। ये जो फ़ंड दे रहे हैं हम, ये डायरेक्ट फ़ंड मिलेंगे आपको। आप ही के लोग जो इलेक्शन लड़ेंगे और कामयाब होंगे वो ही खर्च करेंगे खुद अपनी मर्ज़ी से, अपने लोगों से मशवरा करके वो काम करेंगे। मैं ये चाहता हूँ ये जो फ़ंड हमें दिए जा रहे हैं, ये हमसे ले ले, गवर्नमेंट ले ले, वापस ले ले और ये बल्दियाती इदारों को दे। हमें फ़ंड की ज़रूरत नहीं है, फ़ंड की ज़रूरत है पब्लिक को। तो ये डायरेक्ट देंगे तो इसमें आसानियाँ पैदा होंगी, आवाम के लिए भी, हमारे लिए भी, हुकूमत के लिए भी। तो मेरा ख्याल है कि काम बड़े ईमानदारी और दयानतदारी से होंगे। जी हाँ, बस इंशाल्लाह ये बल्दियात के बाद इंशाल्लाह ये तब्दीली की बात है। ये बल्दियात के बाद जो है ना, बल्दियात ही बुनियाद हैं तब्दीली की।
تو انشاءاللہ یہ الیکشن ہوں گے تو تبدیلی آپ کو نظر بھی آئے گی. آپ کو یہ بھی پتہ چلے گا کہ گورنمنٹ چاہتی ہے کہ اپنے کام آپ خود کریں, ہم پیسے بھیجتے ہیں آپ کو. جی تو میرا خیال ہے یہ کرپشن پہ بھی کام گورنمنٹ کر رہی ہے. کافی لوگ جو سروس سے نکالے جا رہے ہیں. وہ ہمارے ڈسٹرکٹ گجرات میں کچھ میری بھی کوشش تھی, میں نے بھی پرائم منسٹر کو کہا تھا, چیف منسٹر کو بھی کہا تھا کہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں کرپشن جو ہے بڑھ چکی ہے, مہربانی کریں یہ کرپٹ لوگوں کو نکالیں. تو اس کی پہلی کڑی ADCR کو انہوں نے پکڑا. اب ڈی سی گجرات کی انکوائری بھی لگ چکی ہے. کافی لوگ اس زد میں آئیں گے اور یہاں سے جائیں گے. پچھلے دنوں میری ملاقات ہوئی عمران خان صاحب سے, تو ان کو بھی یہ یاد تھا. انہوں نے کہا کہ وہ ڈاکو رانی تو چلی گئی ہے, پکڑی گئی ہے. میں نے کہا کہ بالکل پکڑی گئی. انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ جتنے بھی کرپٹ لوگ ہیں وہ سب پکڑے جائیں گے, سب نکالے جائیں گے. اور ہم ایک بہترین اور شفاف سسٹم لا رہے ہیں ملک میں, قوم کے لیے, لوگوں کے لیے, عوام کے لیے, جس میں انشاءاللہ کامیابیوں کے سوا اور کچھ نہیں ہوگا. تو آپ سے ایک ہی گزارش ہے کہ یہ ہمارا احسان نہیں ہے, یہ فنڈز آپ کے ہیں جو حکومت دے رہی ہے نا. یہ بجلی ہے یا گیس ہے یا گلی نالی ہے, جو کچھ بھی ہے یہ ہم نہیں دے رہے آپ کو. یہ سیدھی سچی بات ہے کہ ہم نہیں دے رہے, یہ حکومت پاکستان دے رہی ہے آپ لوگوں کو, آپ کے اپنے پیسے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. دوسری بات ہے کہ ہم اور آپ میں کوئی فرق نہیں ہے, ہم سب ایک ہیں. آپ جب بھی بلائیں گے میں آؤں گا. اور آپ نے فرمایا وہ پولز جو لگانے ہیں, انشاءاللہ میں نے کہا کہ دوبارہ اس کام کے لیے نہیں آنا میرے پاس, ویسے آئیں. یہ بھی ہوگا, آپ کا بھی میں لکھ لیتا ہوں. جی ہاں جی, گلیاں جو آپ نے بتائی ہیں وہ بھی انشاءاللہ ریٹن ہے میرے پاس. میری کوشش ہوگی کہ آپ کے یہ سارے کام ہوں. ہیں جی, اور انشاءاللہ ہوں گے. ہیں جی, اور ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ میری کوشش ہوگی کہ آپ کے سارے کام ہوں. اور میں کوشش کروں گا, یہ اب آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے کہ آپ دعا کریں کہ فنڈ ہمیں زیادہ ملے. ہم تو جنگ لڑ رہے ہیں آپ کے لیے حکومت سے. ہیں جی, جب فنڈ زیادہ ملیں گے تو کام زیادہ ہوں گے. پورے علاقے میں, پورے حلقے میں کام ہم نے کرنے ہیں. تو سب کی ضروریات اسی طرح ہیں جیسے آپ کی ہیں. تمام دیہات جو ہیں, تمام ہمارے شہر جو ہیں, یہ تمام پسماندگی کی طرف جا رہے ہیں. ماضی میں حکومتوں نے کام نہیں کیا, لوگوں نے پیسہ کھایا, لوٹا, ملک کو نقصان دیا, سسٹم کو توڑا, انتظامیہ کو اپنی ذات کے لیے استعمال کیا, قوم کے لیے کام کرنے کی اجازت ہی نہیں دی گئی اداروں کو. انہوں نے خود اداروں کو برباد کیا. تو میں یہ سمجھتا اب انشاءاللہ ادارے بھی صحیح ہوں گے, کام بھی صحیح ہوگا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ بنیاد سب سے سارے کاموں کی جو اصل بنیاد ہے سسٹم میں وہ ہے انصاف, عدل. جب عدل آئے گا, انصاف آئے گا, تو انشاءاللہ تمام چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. کوئی خامی نہیں رہے گی, کوئی خرابی نہیں رہے گی. تو انشاءاللہ بالکل کوشش ہوگی زیادہ سے زیادہ سب لوگوں کے کام ہوں. مہربانی, شکریہ. اب نہ کوئی چیئرمین ہوگا نہ کوئی ممبر ہوگا, سب ایک جیسے ممبری کا الیکشن لڑیں گے. اور میرے خیال میں کوئی بھی ایک دوسرے کی مدد بھی نہیں کر سکے گا. یہ اس طرح کا الیکشن ہے, کوئی ایک دوسرے کی مدد نہیں کر سکے گا. میرے خیال میں جو زیادہ ووٹ لے گا وہ چیئرمین ہوگا. دوسرے ساتھی جو ممبر بنیں گے تو وہ بھی بنیں گے. جس گاؤں میں پہلے 2 ممبر بنتے تھے, اب میرا خیال ہے 4-5 بنیں گے. تو وہ کابینہ ہوگی. اس کی تیاری بھی آپ کریں, یہ آپ نے کام کرنا ہے. یہ سوسائٹی کی بھی ذمہ داری ہے, ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم پولیس کو, انتظامیہ کو, اداروں کو رشوت نہ دیں, رشوت دے کے کام نہ لیں. جی اس طرح انصاف جو ہے نا اس کے رستے میں رکاوٹ آتی ہے. اگر انصاف کو لانا ہے, عدل کو لانا ہے, تو اداروں کو رشوت نہیں دینی, ناجائز کام نہیں مانگنے. یہ بڑا ضروری ہے سب کے لیے. اس پہ ہم نے سب مل کے کام کرنا ہے تو کامیابی ملے گی. اس طرح سے. مہربانی.